شاعری کے ایک ایسے جگر کو آواز دینے جا رہا ہوں کہ نہ رہا چاند ستاروں کا میں محتاج کبھی، نہ رہا چاند ستاروں کا میں محتاج کبھی، نہ رہا چاند ستاروں کا میں محتاج کبھی، اپنی محنت کے صدا میں نے اجالے دیکھے، اتبصرہ اس نے لکیروں کا وہیں چھوڑ دیا جب نجومی نے میرے ہاتھ کے چھالے دیکھے، جب نجومی نے میرے ہاتھ کے چھالے دیکھے۔ تو آئیے آپ کے یقین و اعتماد پر اس وقت میں جناب سلمان جگر کو آواز دے رہا ہوں، آپ کی بھرپور تالیوں میں، وہ نوجوان شاعر آپ کی عدالت میں۔ ڈائس پہ بیٹھے تمامی حضرات اور سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چار مصرے سے اپنی بات شروع کرتا ہوں۔ دشمن نہ کرے گا نہ میرا یار کرے گا، دشمن نہ کرے گا نہ میرا یار کرے گا، میرا یار کرے گا۔ دشمن نہ کرے گا نہ میرا یار کرے گا، دشمن نہ کرے گا نہ میرا یار کرے گا، دشمن نہ کرے گا نہ میرا یار کرے گا۔ جو کوئی نہ کر پائے وہ اخبار کرے گا، جو کوئی نہ کر پائے وہ اخبار کرے گا، اخبار کرے گا۔ اور اپنے بڑے بھائی جناب دل خیر آبادی صاحب کی دعائیں لیتے ہوئے یہ سر بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ یاد اس کو اگر دل سے تو ایک بار کرے گا، ایک بار کرے گا، یاد اس کو اگر دل سے تو ایک بار کرے گا، ایک بار کرے گا، یاد اس کو اگر دل سے تو ایک بار کرے گا، یاد اس کو اگر دل سے تو ایک بار کرے گا۔ طوفان سے کشتی وہ تیری پار کرے گا، پار کرے گا، طوفان سے کشتی وہ تیری پار کرے گا، ہاں پار کرے گا۔ اب مکمل غزل ملاحظہ فرمائیں۔ ستمگروں کے ستم پر زوال آئے گا، ستمگروں کے ستم پر زوال آئے گا، ستمگروں کے ستم پر زوال آئے گا۔ خدا کو ایک نہ ایک دن جلال آئے گا، خدا کو ایک نہ۔ میں جانتا تھا کہ میرا خیال آئے گا، میں جانتا تھا کہ میرا خیال آئے گا، میں جانتا تھا کہ میرا خیال آئے گا۔ ہمیشہ کہتی تھی ماں میرا لال آئے گا، ہمیشہ کہتی تھی۔ بھائی سلمان مبارکباد۔ صدر صاحب کی اجازت لیتے ہوئے نوجوانوں کی خدمت میں ایک شعر بطور خاص ملے گا۔ جوان بیٹے کی حرکت پہ رکھ نظر ورنہ، جوان بیٹے کی
जवान बेटे की हरकत पे रख नजर वरना, जवान बेटे की, जवान बेटे की हरकत पे रख नजर वरना, जवान बेटे की हरकत पे रख नजर वरना, कहीं बुजुर्गों की पगड़ी उछाल आएगा, कहीं बुजुर्गों की। और मेरे बड़े भाई सुहेल आज़ाद साहब मालेगावी और तनवीर भाई बतौर खास उनको भी शामिल करता हूँ इस मतले में। जी अनायत, वजू के पानी की, वजू के पानी तासीर ही कुछ ऐसी है, वजू के पानी की, वजू के पानी की तासीर ही कुछ ऐसी है, वजू के पानी की तासीर ही कुछ ऐसी है, वजू के पानी की तासीर ही कुछ ऐसी है, जरूर चेहरे पे तेरे जमाल आएगा, जरूर चेहरे पे। और दुआ के साथ मक्ता मुल्ला फरमाए। जी अनायत, अजान होती रहे गीजगर कयामत तक, अजान होती रहे, अजान होती रहे गीजगर कयामत तक, अजान होती रहे गीजगर कयामत तक, जहां में अब नहीं, अब नहीं, जहां में अब नहीं कोई बेलाल आएगा, जहां में अब नहीं। अस्सलामुअलैकुम।